پوچھنا کی دست ہون دئی اپنا تارو پکر ویندی ہے دسیں دیئے آمنا میرا نام حضرت حوا پاکے میں سارے انسانا دی ماغا با میں مسلم انتے با میں غیر مسلم انا با میں کوئی امیر انتے با میں غریب ہے قیامت تک جتنی انسانا سے پھر میں سارے دیا ماں بی بی آمنا پوچھنا کرے دیئے ہاں اے حوا تو تا اتنی کمال والی بی بی ہے خیر کیوے آمن تھے بی بی حوا پاک تا ہن جبنا سنے بی بی حوا پاک فرمیدی آمنا با میں سارے انسانا دی ماغا لیکن تیرے من مہنے محمد دی دائیت نمرانی بڑھ گیا بی بی آمنا باغ فرمی دیئے کچھ دیر گزریئے دو جی دئی آگئیئے میں اوندے کل پوچھنا کی تم رب تعالی چاچا جی توڑی محبتہ نو قبول فرماوے توڑی ذوق نو قبول فرماوے بی بی فرمی دیئے جرے ویلے دو جی دئیئے اوندے کل پوچھنا کی تم what is your name تیرا نام کیئے دو جی دئی جسے دیئے میرا نام حضرت آسیہ پاکے اے بھی بڑے کمال والی بی بی بڑے شانہ والی بی بی ہے بی بی فرمی دیئے تھوڑی دیر گزریئے بی پال کی نورانی نہ دیئے تیجی بی بی آئیے تے اوندے گل پچھنا کی دیما اے آمن والی بی بی تیرا نام کیا ہے ان تیجی تی سن سے تیرے کلے جائے وچ تھنڈ پیوے سے جرے ویلے تیجی تی آئیے بی بی آمن پاک فرمی دیئے تیرا نام کیا ہے جسے دیئے میرا نام حضرت مریم پاک ہے نعرہ تکبیر نعرہ نعرہ خلافت نعرہ حیدری شان مصطفیٰ میرا نام حضرت مریم پاک ہے بی بی فرمی دیئے جرے ملے ترائے دانیا آگے نا ون چوتھی دیئے جرے ملے اونے گل پوچھنا کی دیما اور پتہ نہیں کہہ رہا یہ جب کجوس بندہ بیٹھے جرہ اس دیدہ نا سڑتے سبحان اللہ نا داوے اور ہاتھ اٹھا کے داد نا لے وے ذرا سونی دل نے کنا نار جرے ملے چوتھی دیئے بی بی پوچھنا کی دیس تیرا نا کیا ہے چوتھی دیئے سے دیئے میرا نا حضرت حاجرہ پاک ہے میرا نا حضرت حاجرہ پاک ہے تیرا بی بی آمنا پاک نے سنیا ہی میں اٹھ کے اعلان کریں دیئے استقبال کریں دیئے مرحبا مرحبا جی آیا نو اے حاجرہ تو تے بڑے کمال والی بی بی ہے تو تے بڑے شانہ والی بی بی ہے اے حاجرہ رب نے تے کو نبوت نو پھول لاتنا رب نے تے کو نبوت نو ہی نام عطا فرمینا ایک نبی دی تو گھر والی ہے بے نبی دی تو امنی ہے یعنی حضرت ابراہیم خلیل اللہ دی زوجہ پا گئی گھر والی ہے رفیق حیات ہے اور حضرت اسماعیل ذبیح اللہ دی والدہ ماجدہ طیبہ طاہرہ عابدہ عالمہ فاضلہ راکیا ساجدہ خاشعہ صابرہ تو بھی والدہ پا گئی جدا بی بی آمنا پاک نے اعلان کیتے بی بی حاجرہ پاک سنے سے ہون بی بی حاجرہ دا جملہ سنی زائع نہیں کرنا عدت حق ضرور ادا کرنے سینے دا دار لاکے بی بی حاجرہ پاک فرمی دی آمنا بس کر بس کر بس کر پھیر ونیا میں بھی بڑے کمال والی آن لیکن تیریا کیا بات ہے نا لیکن تیریا کیا بات ہے نا تیریا کیا شانہ ہے نا تو تا اس محمدی اممہ بڑی بیٹھی جرا آدم دا بھی امام بڑھ کے بیان ہے جرا نوح دا بھی امام بڑھ کے بیان ہے جرا شیس دا بھی امام بڑھ کے بیان ہے جرا ابراہیم دا خلیل دا بھی امام بڑھ کے بیان ہے جرا یوسف دا یعقوب دا بھی امام بڑھ کے بیان ہے جرا یحییٰ دا زکریہ دا بھی امام بڑھ کے بیان ہے جرا حضرت موسیٰ دا عیسیٰ دا بھی امام بڑھ کے بیان ہے ایک لکھ جو بھی ہمار کم ہو پیش جتنی پیغمبر نبی رسول ہے انہیں سارے دا امام بڑھ کے بیان ہے انہیں بی بی جرے میں نے حاجرہ پاک نے اعلان کیتے بی بی آمنا پاک فرمی دیئے تو جو دیر گزریئے تے میں کھیتا پیالا پیش سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سامنا دور تھی نہیں کیا سبحان اللہ بی بی حاضر بی بی آمنا پاک فرمی دے میں کھیر دا پیالا پیش انتظام دے دا سبحان اللہ رب سارے انتظام کروائے سبحان اللہ کھیر دا پیالا پیش ہوئے تو نال اعلان بھی ہوئے کیا اشربی جا آمنا اے آمنا کھیر دا پیالا ہی ای کوئی میں اپنے لبنا لاتے ایک بھوٹی میرے چپی سبحان اللہ میرے خیالے تھاک دیئے سبحان اللہ بی بی آمنا فرمین دے میں لبنا لاتے ایک بھوٹ پیتے
میرے کو آرام آ گیا سبحان اللہ میرے کو سکون آ گیا سبحان اللہ اللہ محبت قبول فرمائے میرے کو آرام آ گیا میرے کو سکون آ گیا میرے کو چین آ گیا میرے کو قرار آ گیا بس بی بی آمنہ پاک فرمائے دیں میں سکون جو آئے نا کچھ دیر جو گزری ہے جملہ ضائع نہیں کرنا آنکھیں چاک مامنی ہے دل دے کنیکشن نہ سننے بی بی آمنہ پاک فرمائے دیں کچھ دیر جو گزری ہے بلا آنکھ جو کھلی ہے نا کیا نے دیا میری جھولی دے وچ بدر منیر دی آمد تھی چکی ہے سراج منیر دی آمد تھی چکی ہے سبحان اللہ بی بی آمنہ پاک فرمائے دیں سراج منیر دی آمد تھی یہ نا کہ ہون مختلف آوازاں پیا آمین حجت اللہ علی العالمین انہوں نے بھی آوازاں لکھا مشرق دے وچوں آوازاں مغرب دے وچوں آوازاں شمال دے وچوں جنوب دے وچوں زمین و آسمان دے وچوں آوازاں آنا پھر تے مختلف آوازاں جنہاں دے وچوں صرف دو آوازاں میں سنا کے اپنی اختتام دی طرف ونجن چاہنا مک گیا بیان مک گئی تقریر جڑا ہن دو آوازاں سنن چاہندے دو ہی ہاتھ اٹھا گیا کہ سبحان اللہ بی بی آمنہ پاک فرمیندی ہے جڑے ویلے میری جھولی دے اندر سراج منیر دی آمد تھئی ہے بدر منیر دی آمد تھئی ہے تے کیا وعدہ پیا اندر پہلے رب دے قران گلے پوچھ دے رب دا قران کیا پیا اعلان فرمیندے اللہ فرمیندے وعدہ حیان الی اللہ کہ بے اذنگی وسراج کہیں پاس آواز پیان دیے کیا وہ احسن من قلم ترکت تو علی وہ اجمل من قلم تن دن نسا خلق تم برام من کل ہو سکتا ہے کوئی دوست چینا بیٹھا ہو یار یہ تار بھی دے اندر پڑھے سا ساکو کو جو انگلیش والے بھی جملے سنا چھوڑے اے آوازہ پیانے اے ریفارمر از ون ہو برینگ ریفارم ان سوسیٹی ون ہی سٹانٹڈ پریچنز گارڈ ایسے دائیڈل پرشی پر ہو سکتا ہے کوئی سچینا بیٹھا ہو بے نار بھی سمجھ جئیے نہ انگلیش سمجھ جئیے ساکو سرے کی دے اندر سمجھاؤ پر سرے کی دے اندر اے آوازہ پیانے کیا اس سانیت سہرہ لگا توانی بولیے یہ تے جانی تو سانا بولے اچھا کو جانا سبحان اللہ اے آمانا پی آمین کیا سونیا تو سہر لگو آمانا دلالے سونیا تو سہر لگو آمانا دلالے مل کے پڑھے گواری سونیا تو سہر لگو آمانا دلالے سونیا تو سہر لگو چلو پانچ تان دینا دے میں پانچ بنی میں نہ سکتا میرے پانچ تان نال نہ پیار کرنے اچھا کو سبحان اللہ بی بی آمنہ پاک بدر منیر دی آمد دھئیے سراج منیر دی آمد بی بی دے دل اچھ خیال آیا ہے اعلان کی تے جلدی کرو سرما چاہو کملی والے محمد کو سرما پوائیے اب آدھ قدرت دی آمنہ کیا پیانے تو سرمے دا انتظام نہ کر ذرا تو کھول دے دیکھے آسان من مونے محمدی مادا دل بسر و ماتا
سال جلدی کرو کنگی جاؤ من موڑے محمد کو کنگی دیو عباد یا امنا کنگیان انتظام نہ کر نہ کر نہ کر سال من موڑے محمد سید نزدی ہوئیے بل پلچ خیال ہے مفتنا تن محمد خطنا کرو چھوری گے نو پلیٹ گے نو کوئی چاپو گے نو نا پی کٹو عباد قدرت ہی ہے امنا انتظام نہ کر خون بھی بڑھتا ہے ولادت بھی بڑھتی ہے جرے میرے تیرے میرے جسم کا ٹکڑا بھی بڑھتا ہے چار حصہ نے بھی جو تقسیم تھی تے جرے میرے خون دے اندر صرف رہی تھی دیئے اس ناف دے بھی جو طاقتے اس بچے دے پیر دے اندر پوٹ دیئے تے بچے کو مزا ملتی رہے میں دیئے تے بچہ پرورش پیدا رہے میں اممہ کھیر پیوے تا اممہ کو پتر کو حصہ ملے اممہ کھانا کھاوے تا پتر کو حصہ ملے اممہ پانی پیوے تا پتر کو حصہ ملے لیکن آج من موہر محمد ناف پہنی رب نے الحمد لله رب العالمين.